کہ کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود خود بھی دیکھتا اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو کہ لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما گے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما گے تجھ کو میرے تیرا مقدر سنگ اسود تیرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لبہائے مبارکہ کیا لگے اس کے اندر ایسی تاثیر پیدا ہو گئی ہے کہ قیامت تک جو بھی اس کو چومے گا اس سب کو پہچانے گا اور یہی نہیں قیامت کے دن یہ گواہی دے گا اور جب یہ چومتے ہیں نا لوگ تو حجرِ اسود جو ہے نا وہ پوری سکیننگ کرتا ہے اور یہ بھی دیکھتا ہے کہ کس دل سے چوم رہا ہے جس مصطفیٰ کریم کے لب مبارکہ جس پتھر پر لگ گئے اس کی شان ایسی تو جس کے لب لگے ان کی شان کو بیان کر سکتا ہے بھیجا جنت سے تجھ کو خدا نے چوما تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے سنگ اسود تیرا مقدر اللہ کبوتر بزرگان دین کہتے ہیں کہ یہ پتہ ہے کون سی نسل کے کبوتر یہ اسی کبوتری کے نسل سے ہیں کہ غار ثور میں جب حضور تشریف لے گئے تھے تو اس نے آ کے جو انڈے دیے تھے نا یہ اسی کی نسل کے یہ اہل نظر ہی جانتے ہیں نا اب کمال کی بات یہ کہ ہم نے کئی دفعہ مشاہدہ کیا ایسی سنی سنی بات نہیں کہ دیکھا کہ پرندوں کے غول آتے ایسے کعبے کے گرد گھومتے چلے جاتے اکثر دیکھا ہے اور آپ نے بھی دیکھا ہو کوئی بھی اوپر سے مت نہیں جاتا ایسے گھومتے یہ کچھ سکھا رہے ہیں کہ کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں
کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں، کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں، ارے کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر، کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر۔ اللہ سخی کی بارگاہ میں جب مانگتے ہیں نا تو پہلے کچھ تعریف کرتے ہیں۔ اب سورہ فاتحہ پڑھ لیں، سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ مانگنا کب ہے؟ پہلے کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو عالمین کو پالنے والا ہے، الرحمن الرحمن الرحیم جو رحمان ہے رحیم ہے، مالک یوم الدین یوم جزا کا مالک ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تجھی کو پوجیں تجھی سے مدد چاہیں۔ اس کے بعد فکر دے اہدنا الصراط المستقیم، چلا ہمیں سیدھا راستہ۔ مانگنے سے پہلے تعریف، مانگنا کچھ ہے لیکن کیسے مانگیں، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا۔ تعریف ہو گئی، اب مانگنا ہے تا عمر کر دے آنا مقدر، تا عمر کر دے آنا مقدر۔ پانی کے لیے، پانی نہیں، پانی کی تلاش میں، دیکھنے کے لیے کہیں سے کوئی کارفا تو نہیں آ رہا، کبھی صفا جاتی کبھی کوہ کبھی مروا پہ ایسا سات چکر، دیکھنے کے لیے کوئی کافلا تو نہیں آ رہا۔ اور ایک جگہ ایسی آتی جو ذرا نیچے تھی، جب وہاں پہنچتی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ہے نا ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتی، ماں تھی نا تو وہ حصہ وہ دوڑ کے گزارتی، اللہ کو یادائیں اتنی پسند آتی۔ ایک ولیہ، ایک نبی کی زوجہ، ایک نبی کی ماں، قدم لگ گئے اللہ فرماتا ہے میری نشانیاں، اللہ والوں کے قدم آ جائیں وہ اللہ کی نشانیاں بن جائیں۔ اس وقت اب پانی نہیں تھا، اب تو پانی بہت ہے، جگہ جگہ کولر لگے ہوئے، ٹھنڈا پینا ہے ٹھنڈا پیو، سادہ پینا ہے سادہ پیو، لیکن نہیں، قیامت تک جو بھی آئے گا یہاں اس کو ایسا کر رہے ہیں۔ وہاں عورت دوڑی تھی نا، یہاں مردوں کو حکم ہے، یہاں مردوں کو حکم ہے کہ آپ نے اس ایریا سے مردوں کو دوڑ کے گزرنا ہے، عورتوں کو نہیں گزرا، وہ درمیانی چال، لیکن مرد دوڑیں گے، وہاں عورت دوڑی تھی اب مرد دوڑتے ہیں۔ اس وقت پانی نہیں تھا لیکن آج دیکھو تو ایسا لگتا ہے کہ دیکھا سفار مروا بھی دیکھا، رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا، دیکھا رواں اکثروں کا سمندر، دیکھا رواں اکثروں کا سمندر۔ اللہ سروں کا سمندر، دیکھا سروں کا سمندر۔ اللہ اکبر مولا، صدی اور کیا چاہتا ہے، بس بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے مولا، صدی اور کیا چاہتا ہے، بس
مغفرت عطا چاہتا ہے بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر اللہ اللہ اکبر